الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. دوستو، موجودہ حالات کی تناظر میں ان دو آیتوں اور ان دو آیتوں کے پیغام کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالی ہمیں قرآن مجید کا فہم عطا فرمائے، قرآن مجید سے رہنمائی حاصل کر کے اپنے حالات کو درست کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. حالات اچھے ہوں یا برے، مسلمان قوم کو ہمیشہ اللہ کی کتاب پڑھنے سمجھنے کی ضرورت ہے. حدیث میں بتایا گیا ہے کہ جو قوم اللہ کی کتاب کو پکڑتی ہے، اللہ اسے سربلندی عطا کرتا ہے. جو قوم اللہ کی کتاب چھوڑ دیتی ہے، پڑھنا چھوڑ دیتی ہے، سمجھنا چھوڑ دیتی ہے، عمل کرنا چھوڑ دیتی ہے، اللہ تعالیٰ اس قوم کو گرا دیتے ہیں. بھارت کے مسلمان جن حالات سے گزر رہے ہیں، وہ سب کے سامنے کھلی کتاب کے مانند ہے. جیسے بھارت کے مسلمانوں کے حالات ہیں، کم و بیش ویسے ہی حالات دنیا بھر کے مسلمانوں کے، مشرق سے لے کر مغرب تک، شمال سے لے کر جنوب تک، جہاں جہاں مسلمان آباد ہیں اور جن آزمائشوں سے گزر رہے ہیں اور جن حالات کو سہ کر برداشت کر رہے ہیں، وہ ہمارے سامنے. خصوصاً ہمارا ملک بھارت، جس کو ہم نے اپنا خون بہا کر کے آزاد کیا. آزادی کے بعد 70 سالوں میں ہم نے یہاں فسادات بھی دیکھے، یہاں ہم نے موب لنچنگ بھی دیکھی، ہم نے یہاں اپنی مسجدوں کو شہید ہوتے ہوئے بھی دیکھا. یہ سب حالات میں کچھ لوگ ایسے پیدا ہوتے ہیں جو نفرت کے مقابل میں نفرت کی بات کرتے ہیں، کچھ ایسے لوگ پیدا ہوتے ہیں جو ان سب حالات کو دیکھ کر مایوس ہوتے ہیں، اور کچھ ایسے لوگ پیدا ہوتے ہیں جو قوم کو ہمت دلاتے ہیں، حوصلہ دیتے ہیں، ایمان کی بات رکھتے ہیں، انہیں صبر اور یقین کے ساتھ اللہ کے تقوی کی دعوت دیتے ہیں. یقین مانیے دوستو، اس وقت ملت کو، امت کو سب سے زیادہ ضرورت ایسے لوگوں کی ہے جو مشکل وقت میں ہمت دلائیں، حوصلہ بڑھائیں، ایمان کی باتیں کہیں اور تاریخ کے ایک ایک نقطے امت کے سامنے پیش کریں. بڑے افسوس سے کہنے کی ضرورت پیش آتی ہے، یہ بہت سا پڑھا لکھا طبقہ جو اپنے آپ کو روشن خیال، ایجوکیٹڈ سمجھتا ہے، اس کی باتیں سننے کے بعد آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں کہ وہ کتنا مایوس ہے، وہ اپنے بڑوں سے کتنا نفرت کر رہا ہے. اس لیے نفرت کر رہا ہے کہ چونکہ وہ قرآن کی بات کہیں اور حدیث کی بات سمجھائیں تو انہیں یہی لگتا ہے کہ یہ پرانے زمانے کی باتیں کہی جا رہی ہیں. حالانکہ قرآن مجید ایک زندہ کتاب اور ہر قوم اور ہر وقت کے
حالات کے مطابق وہ رہنمائی کرتا ہے۔ تو دوستو اس وقت ہمیں یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہر مشکل کے ساتھ ساتھ آسانیاں بھی آتی ہیں۔ یہ جو آیت پڑھی گئی اور ایک ہی بار ایک ہی صورت میں دو مرتبہ دہرایا گیا، فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، یہ آیت ہم نمازوں میں سنتے بھی ہیں اور پڑھتے بھی ہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ ان موجودہ زمانے کے مسلمانوں کے لیے یہ باتیں دہرائی گئی کہ دیکھو مشکل کے ساتھ آسانی بھی ہے۔ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، عسر کس کو کہتے ہیں؟ عسر مشکل کو کہتے ہیں اور یسر آسانی کو کہتے ہیں۔ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، مشکل کے ساتھ ساتھ آسانیاں بھی ہوتی ہیں۔ اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، مشکل کے ساتھ یقیناً آسانیاں بھی۔ یہاں دو باتیں ہمیں غور کرنا ہے۔ پہلی بات یہ کہ اللہ تعالیٰ نے ایک ہی بات کو ایک ہی جگہ ایک ہی ساتھ ریپیٹ کیا، وجہ اس کی یہ ہے کہ نفرت کی بات دماغ میں جلدی جاتی ہے، پوزیٹو بات دماغ میں جلدی نہیں جاتی۔ صحیح بات کو کسی دماغ میں اتارنے کے لیے تکرار کی ضرورت پڑتی ہے، کسی غلط بات کو کسی کے دماغ میں ڈالنے کے لیے تکرار کی ضرورت نہیں پڑتی۔ کسی بھی آدمی اچھے آدمی کے بارے میں آپ پیچھے کمنٹس کر دیں برا، بہت جلدی کسی کے دماغ میں اتر جاتی۔ کسی کی اچھائی آپ بیان کر دیں، کسی کے دماغ میں جلدی نہیں اتر سکتی۔ قرآن مجید کی اس انداز بیان سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ اچھائیوں کو بیان کرنے کے لیے تکرار کی ضرورت پڑتی۔ اچھائی کسی قوم میں پیدا کرنا ہے، ان اچھائیوں کو بار بار بیان کرو۔ جتنا بار بار بیان کیا جائے گا تب جا کے اچھائیاں کسی قوم میں پیدا ہو۔ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا۔ دوسرا نقطہ یہاں یہ غور کرنے کا ہے کہ اس آیت میں ایک ورڈ، ایک حرف کا استعمال ہوا ہے، عربی گرامر کے اعتبار سے اس کے کئی معنی۔ ماں کا لفظ استعمال ہوا، فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ، یہ جو ماں کا لفظ ہے اس میں بڑی پیاری حقیقت بتائی۔ جب مشکل حالات کسی قوم پر آتی ہیں لوگ مایوس ہونے لگتے ہیں یا نفرت کے شکار ہوتے ہیں، نفرت کے جواب میں نفرت کے لیے کھڑے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، مشکل کے ساتھ ساتھ آسانیاں ہوتی ہیں۔ مشکل کے بعد نہیں کہا، یہاں میں ٹھہر کر سوچنے کی ضرورت۔ مشکل پہلے آئے گی بعد میں آسانی آئے گی، ایسا قرآن نے نہیں کہا۔ اگر مسلمانوں کے کسی ملک میں کسی جگہ پر حالات خراب آئے ہیں تو قرآن پڑھیے، قرآن آپ سے یہ نہیں کہتا کہ آپ کے حالات برے ہیں تو آپ کے برے حالات جانے کے بعد اچھے حالات آئیں گے، قرآن یہ بات نہیں کہتا۔ قرآن آپ سے یہ کہتا ہے کہ آپ کے برے حالات آئے ہیں تو آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ برے حالات کے ساتھ ساتھ آپ کے اچھے حالات آ رہے ہیں۔ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، یہ نہیں کہا فَإِنَّ بَعْدَ الْعُسْرِ يُسْرًا، بعد کا لفظ استعمال نہیں ہو کہ مشکل کے بعد آسانی آئے گی، یہ بات نہیں ہے۔ مشکل کے ساتھ ساتھ آسانی ہے، اس کی روزانہ پریکٹیکلی طور پر اللہ تعالیٰ ایک مثال بتاتا ہے۔ رات کا اندھیرا آتا ہے، رات کے اندھیرے کے ساتھ ساتھ دن کا اجالا آتا ہے، رات کے اندھیرے کے ساتھ دن کا اجالا لگا ہوا ہے۔ یہ مثال ہمیں بتا رہی ہے کہ ان مشکل حالات نے مسلمانوں کو مایوس ہونے کی، ڈرنے کی، ہمت ہارنے کی، نفرت کے شکار ہونے کی،
غلط راستہ اختیار کرنے کی بالکل ہمیں ضرورت نہیں. کسی بھی قوم پر برے حالات آتے ہیں، اللہ کا ہمیشہ اسے یہ نظام رہا ہے کہ جو مشکل حالات آتے ہیں اللہ تعالیٰ انہی میں سے راستے نکلتے. یہ جو ہم کہتے ہیں ہر چیلنج اپنے ساتھ اپرچونیٹیز لاتا ہے، ایک حقیقت ہے. آج بھارت کے مسلمانوں کے ساتھ ان 70 سال میں، خاص طور سے ان 10 سالوں میں جو حالات بدلے ہیں اور مسلمانوں کے مشکل حالات بڑھتے چلے جا رہے ہیں، یہ چیلنج ہے. اور ان چیلنج کے ساتھ اپرچونیٹیز خدا کی طرف سے ہیں. اس کی بہت سی مثالیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی دی جا سکتی. میں آپ کو 2-4 مثالیں دے کر بتاتا ہوں کہ مشکل حالات میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کتنی آسانیاں پیدا ہوئیں. سب سے پہلی مثال، یاد کیجیے اس وقت کو جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں نبوت کا اعلان کیے. بالکل ایک نئی بات عرب کی سوسائٹی میں اللہ کے نبی نے صفا کی پہاڑی سے رکھی ہے. اے لوگو، 360 خداؤں کے تم کو پوج رہے ہو، یہ خدا بن نہیں سکتے، تم ایک خدا کی عبادت کرو. اس کے نتیجے میں مشکلات آئی ہیں. ہر اچھائی کے لیے، ہر اچھی قوم کے لیے حالات آتے ہیں. اللہ کے رسول کے لیے مشکلات سامنے آئے. اللہ کے رسول کے رشتہ دار بھی حضور کے دشمن بن گئے. ایک وقت آیا ہمارے نبی نے یہ دیکھا کہ حج کا موسم آ رہا ہے. حج کے موسم میں عرب کے قبیلے کے مختلف قبیلوں کے لوگ، ہزاروں لوگ، بے شمار قبیلوں کے لوگ مکہ آتے ہیں حج کرنے کے لیے. کیوں نہ میں ان کے پاس جا کر خدا کا پیغام سنوں؟ ایک اپرچونیٹیز ہے جس سے فائدہ اٹھانا چاہیے. اللہ کے نبی نے یہ سوچا کہ مجھے ان قبیلوں میں جا کر یہ سچی بات پہنچانا ہے، لیکن اکیلا آدمی ان ہزاروں لوگوں کے پاس کیسے جا سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا نظام بھی بڑا عجیب ہے. اللہ کے نظام کو سمجھنے کی ضرورت ہے ان موجودہ حالات میں. آج جو ہم دیکھ رہے ہیں، روزانہ بلا کسی ناغا کے جتنے ٹی وی ڈیبیٹس ہو رہے ہیں وہ اسلامی تھاٹس پر ہو رہے ہیں، مسلمانوں پر ہو رہے ہیں، مسلمانوں کے کلچر پر ہو رہے ہیں، اسلام کی سوچ پر ہو رہے ہیں. یہ کوئی برائی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ان چیلنجز میں اپرچونیٹیز کیسے نکالتا ہے؟ اللہ کے نبی یہ سوچ رہے ہیں کہ ان بے شمار قبیلوں تک خدا کا مجھے پیغام پہنچانا ہے. کیسے پیغام پہنچائیں گے؟ ایک اکیلے آدمی. اللہ تعالیٰ نے اپنا نظام چلایا. رسول اللہ کے دشمنوں میں ولید ابن مغیرہ تھا. اس نے مکے والوں کو اور مکے کے جوانوں کو بلایا اور کہا، ہمیں یہ خیال ہے یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. خطرہ اور اندیشہ ہے اس بات کا کہ وہ عرب کے قبیلوں میں جا کر خدا کا پیغام پہنچا سکتے. محمد کے پہنچنے سے پہلے ہماری ٹیمیں تیار ہونی چاہیے. ہم قبیلے قبیلے جا کر کے محمد کے بارے میں نفرت کی باتیں کریں گے اور بتائیں گے وہ ایک جادوگر آدمی ہے، وہ ایک دیوانہ آدمی ہے، وہ تمہارے پاس پہنچ سکتا ہے. اگر تم نے اس کی بات سنی، مان لی، بھائی بھائی سے جدا ہو لی، تمہارے رشتہ داریاں ٹوٹ جائیں گے، تمہارے خاندان اور قبیلے الگ الگ ہو جائیں گے. بظاہر ایک مشکل پیش آئی، حضور کے لیے تو مشکل پیش آئی، لیکن اللہ کا نظام بڑا عجیب ہے. یہ سارے جماعتیں مل کر کے قبیلوں سے جا کر بات کرنے لگے، لوگوں کو خود بخود پتا چل گیا کہ کوئی نبی آئے ہیں. لوگوں میں خیال پیدا ہوا، بھائی اس کی بات سننا چاہیے، وہ کون آدمی ہے اسے دیکھنا چاہیے.
یہ اللہ کا نظام ہوتا ہے۔ بظاہر تو ایک مشکل بات تھی کہ اللہ کے رسول کے لیے ایک مشکل گھڑی کھڑی ہو رہی ہے کہ رسول اللہ کے مشن میں ایک رکاوٹ بننے والا ہے، مگر اللہ کا نظام یہ ہے کہ اس کے چرچے کرائے جائیں تاکہ اسلام پر لوگ غور کرنے والے بنیں۔ اس وقت بھی جتنے ٹی وی ڈیبیٹس ہوتے ہیں، بہت سارے ہمارے نوجوان اسلام پر بے جا اعتراضات سے مایوس ہوتے ہیں۔ انہیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے، جب وہ اسلام پر غور کریں گے اور اسلام پر سوال اٹھائیں گے، ان کے مذاہب پر بھی سوال اٹھیں گے، اور اس طریقے سے لوگوں میں سوچنے کا ایک جذبہ پیدا ہوگا اور لوگ حق کی طرف آئیں گے۔ دوسرا واقعہ آپ کو سمجھنے کا واقعہ، جو اللہ کے نبی کی زمانے کا واقعہ، کچھ سرداران مکہ نے ایک مرتبہ میٹنگ کی کہ ہمارے پاس تو علم نہیں ہے، مدینے میں قوم ہے جس کو یہودی کہتے ہیں، اس کے پاس بڑا علم ہے، اس کے پاس اللہ کی کتابوں کا علم ہے، چلو ان کو جا کر یہ پوچھیں کہ یہ محمد جو مکے میں جنہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے، یہ سچے پیغمبر ہیں یا نہیں ہیں، ہم کیسے معلوم کریں؟ ایک ڈیلیگیشن مکے سے مدینہ جاتا ہے، اس زمانے میں مدینہ کا نام یثرب تھا، جا کر یہودیوں سے ملتا ہے اور پوچھتا ہے کہ ہمارے یہاں ایک آدمی نے نبوت کا دعویٰ کیا اور وہ کہتا ہے میں اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا پیغمبر ہوں، ہم کیسے معلوم کریں کہ یہ خدا کا پیغمبر ہے یا نہیں ہے؟ تو ان یہودیوں نے کہا کہ جا کر اس آدمی سے تین سوال کرو، اگر وہ تین سوال کا تین میں سے دو کا سوال دو کا جواب دے اور ایک کا نہ دے تو پیغمبر ہے، اور تینوں کا دے دے تب بھی پیغمبر نہیں ہے، اور تینوں کا نہ دے دے تب بھی وہ پیغمبر نہیں۔ پیغمبر کی علامت ہے کہ وہ دو کا جواب دے گا، ایک کا جواب نہیں دے سکتا۔ یہودیوں نے سوال رکھا، اس پیغمبر سے سوال رکھنا روح کیا چیز ہے، اس پیغمبر سے پوچھنا وہ نوجوان جو اصحاب کہف کے تھے وہ کون تھے، ان کا قصہ کیا ہے، اور تیسرا ذوالقرنین بادشاہ گزرا ہے اس کا قصہ کیا ہے۔ یہ ڈیلیگیشن یثرب سے یعنی مدینہ سے مکہ آتا ہے اور اللہ کے رسول سے مل کر یہ تین سوال رکھتا ہے کہ آپ کی پیغمبری کا سوال ہے، آپ اس تین کے جواب دینا پڑے گا۔ اللہ کے نبی نے اس موقع پر فرمایا میں کل جواب دوں گا، یہ قصہ بہت مشہور ہے۔ اس موقع پر آپ نے انشاءاللہ کہنا بھول گئے، یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، کیسے مشکل گھڑی آتی ہے پیغمبر کے لیے، سوال آئے پیغمبری کے ثابت کرنے کا ٹائم آیا ہے، اور تین سوال سرداران مکہ نے حضور کے پاس رکھے، حضور نے بس اتنا کہا کل جواب دوں گا، انشاءاللہ بھول گئے۔ اللہ تعالیٰ چاہتا تو وہی اتار سکتا تھا، جواب فوراً دیا جا سکتا تھا، لیکن انشاءاللہ بھی بھول گئے حضور، 15 دن تک وہی ہی نہیں اتری۔ روزانہ لوگ مذاق اڑا رہے ہیں، تماشا کر رہے ہیں، کل تک تو تم اپنے آپ کو پیغمبر کہہ رہے تھے، آج جواب کیوں نہیں دیتے؟ اللہ کے نبی کی وہ روایتیں پڑھیے، حضور کہتے ہیں میں سچا پیغمبر ہونے کے باوجود جواب نہیں دے پا رہا تھا، کبھی تو میرے جی میں آتا کہ میں کسی پہاڑ کے اوپر سے گر جاؤں، میرے اندر اتنی بے چینی تھی کہ خدا کا اللہ کا جب فرشتہ جبرائیل آتا نہیں اور مجھے اس کے جوابات دیتا نہیں، میں اپنی قوم کے سامنے اس کے جواب دے نہیں پاتا۔ 15 دن تک شور مچتا رہا، لیکن یہی 15 دن میں کیا ہوا، بظاہر تو مشکل وقت تھا،
مکے کے ہر عورت، ہر مرد، ہر جوان تک یہ باتیں پھیل گئی کہ حضور نے جواب نہیں دیا. 15 دن کے بعد وہی آئی، 15 دن کے بعد اللہ کے نبی نے اس کے جوابات دیے. ان 15 دنوں میں ہر انسان کی عقل اور دل انتظار کر رہا تھا اس کے جواب کیا ہوتے ہیں. 15 دن کے بعد جب جواب دیے گئے، اللہ تعالیٰ نے 15 دن میں زمین تیار کر دی تھی. فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، مشکل کے ساتھ ساتھ آسانی ہوتی ہے. آج یہ امت بھولی ہوئی ہے کہ مشکل کے وقت ہم مایوس ہو جاتے ہیں اور غلط رخ پر اختیار کرتے. اسی طرح ایک تیسرا واقعہ یاد کرنے کا ہے. دیکھیے اللہ تعالیٰ کا نظام کیسا ہے. جب اللہ کے نبی نے مکے میں اسلام پہنچایا، لوگ مسلمان ہونے لگے، مسلمان کو ستایا جانے لگا، تو مسلمانوں کی پہلی جماعت 12 لوگوں کی ہجرت کر کے حبشہ پہنچ گئی. دوسری جماعت 86 مسلمانوں کی مکہ سے ہجرت کر کے حبشہ پہنچ گئی. اللہ کا یہ ارادہ ہوا کہ بادشاہ وقت نجاشی تک اسلام کا پیغام پہنچنا ہے. لیکن اللہ کا نظام بڑا عجیب ہوتا. اللہ تعالیٰ نے نظام یہ چلایا کہ جب یہ مسلمان ہجرت کر کے حبشہ چلے گئے تو مکے والوں نے مکے میں مشورہ کیا. یہ مسلمان دھیرے دھیرے حبشہ جا رہے ہیں اور اطمینان سے زندگی گزار رہے ہیں. ہمارا ایک ڈیلیگیشن بادشاہ سے جا کر ملنا چاہیے اور بتانا چاہیے کہ ہمارے کچھ بھگوڑے غلام حبشہ میں آ کر رہے ہیں، آپ ان کو حوالے کر دیں. چنانچہ مکے والوں نے ایک ڈیلیگیشن تیار کیا، تحفے تحائف تیار کیے، اور یہ ڈیلیگیشن وقت کے بادشاہ کو جا کر ملا اور کہا مکے کے کچھ لوگ حبشہ آ کر رکے ہوئے ہیں، وہ ہمارے لوگ ہیں، آپ ان کو ہمارے حوالے کریں. بادشاہ نے کہا اچھا، میں ان سے بات کروں گا، پھر تو فیصلہ لو. یہ اللہ کا نظام ہے. اللہ کہاں یہ غریب مسلمان بادشاہ کے دربار میں پہنچ کر اسلام پہنچا سکتے تھے. اللہ نے یہ نظام چلایا کہ ایک ڈیلیگیشن نے یہ کام کیا مسلمانوں کے لیے، اپورچونیٹیز پیدا کی. مسلمان بادشاہ کے دربار میں گئے، کیا ہوا؟ اللہ کے نبی کا جو پیغام تھا وہ بادشاہ کے دربار میں پیش کیا اور بتایا ہم کون لوگ تھے. ہم وہ لوگ تھے جو شرک کرتے تھے، بتوں کو پوجتے تھے، مردار کھاتے تھے، ایک دوسرے پر ظلم کرتے تھے، ہم رشتہ داریوں کو توڑتے تھے. ہم نے ایک پیغمبر آئے جنہوں نے ہمیں سچی باتیں سکھائی، نیک باتیں بتائی، ہم نے ان پر ایمان لایا. اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ بادشاہ مسلمان ہو، بادشاہ کے دل میں اسلام گھر کر گئے. یہ اللہ تعالیٰ کا نظام دوستو ہمیشہ رہا ہے، اور خصوصاً ان حالات میں ہمیں حضرت یوسف علیہ السلام کو یاد کرنے کی ضرورت ہے. حضرت یوسف کی زندگی کو اگر آپ یاد کریں گے ان حالات میں، آپ دیکھیں گے کہ کتنے مشکلات حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے آئے. میں صرف اشارے آپ کو دے رہا ہوں. حضرت یوسف علیہ السلام بادشاہ بنے ہمیں یاد ہے، مگر بادشاہ بننے تک کن حالات سے گزرے ہیں ان کو ہم بھول چکے ہیں. کنویں میں ڈالا گیا، ہمیں اسے نہیں بھولنا چاہیے. حضرت یوسف کو بازار میں لے جا کر کے غلام بنا کر کے بیچ دیا گیا، ہمیں اسے نہیں بھولنا چاہیے. ہمیں یہ بھی نہیں بھولنا چاہیے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو بلا قصور کے جیل میں ڈالا گیا. یہ انبیاء کے ساتھ ہوا. حالات بگڑتے ہیں، یہ بلا وجہ کے جوانوں کو جیلوں میں ٹھوس دیا جاتا ہے، نوجوانوں پر ظلم کیا جاتا ہے، مگر کیا ہوتا ہے؟ اللہ کا یہ سب نظام چلتا. کنویں میں ڈالا جا رہا ہے،
غلام بنا کر بازار میں بیچا جا رہا ہے اور پھر بلا قصور کے جیل میں ڈالا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام کو بادشاہ بنایا. یہی آیت آپ پڑھیے, فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا, مشکل کے ساتھ آسانیاں ہوتی ہیں. اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا, یاد رکھیے مشکل کے ساتھ آسانیاں ہوتی ہیں. آپ ایک اور واقعہ یاد کریں, حضرت ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیبیہ کا موقع کا واقعہ یاد کیجیے. سن 6 ہجری میں اللہ کے رسول 1400 صحابہ کے ساتھ مدینے سے عمرے کی نیت سے مکے کی طرف چلتے ہیں. مکے کے قریب حدیبیہ کے مقام پر ٹھہرتے ہیں, مکے والوں سے اجازت لیتے ہیں, مکے والے اجازت نہیں دیتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم واپس چلے جاتے ہیں. ایک وہاں ایک معاہدہ ہوتا ہے, پیس کا معاہدہ, یہ سمجھنے کے بات ہے, ایک امن کا معاہدہ ہوتا ہے. ہم آپس میں مل کر رہیں گے, جو مسلمان ہونا چاہتا ہے مسلمان ہو سکتا ہے. ظاہر ہے یہ معاہدہ کتنا اہم تھا, اس وقت تو قرآن نے یہ آیتیں اتری تھی, انا فتحنا لك فتحا مبینا, اے پیغمبر ہم نے آپ کو کامیابی دی دی. کتنے لوگوں کو یہ کامیابی سمجھ میں نہیں آئی تھی, مگر 2 ہی سال میں کیا ہوا تھا, سن 6 ہجری میں اللہ کے رسول مکے میں داخل ہونے سے روک دیے گئے, مگر سن 8 ہجری میں مکہ بھی فتح ہو گیا. یہ اللہ کا نظام ہے, ان حالات میں مسلمانوں کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. اس لیے دوستو اخیر کی بات یہ ہے, 2 صفات ہم اپنے اندر ان حالات میں پیدا کریں. قرآن نے جگہ جگہ اس کو ذکر کیا ہے کہ انہو من یتقی و یصبر, جو حالات میں اللہ سے ڈرتے ہیں اور صبر کرتے ہیں. حضرت یوسف علیہ السلام کے پورے قصے میں اس کا ذکر ہے کہ جو صبر کرتے ہیں اور تقوی اختیار کرتے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں کامیابی عطا کرتا. آج بھارت کے مسلمانوں کے سامنے یہ 2 صفات انفرادی اور اجتماعی پیدا کرنے کی ضرورت. کتنے بھی برے حالات آ جائیں صبر کریں. صبر کا ایک مطلب یہ ہے اپنے دین پر ثابت قدم رہے. صبر کا ایک مطلب یہ ہے کہ مایوس نہ ہو جائیں. صبر کا ایک مطلب یہ ہے کہ خدا پر بھروسہ رکھیں کہ اللہ ہمارے برے حالات کو دور کرے گا. اور صبر کا ایک مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے بس میں جو تدبیر ہے وہ کر سکتے ہیں وہ کرنے کی کوشش کریں. اور دوسرا ویتقی, اور اللہ سے ڈرتے رہیں, اللہ کی طرف رجوع ہو, گناہوں سے بچیں. یقین مانی ایسے حالات میں بھی آزمائش آتی ہے مسلمانوں کی, اگر مسلمان اللہ کو ناراض کریں گے اللہ کی مدد نہیں آئے. میں حضرت یوسف کے واقعے کی طرف آپ کو اشارہ لے جانا چاہتا ہوں. حضرت یوسف کی ان حالات کے درمیان میں ایک واقعہ پیش ہوا ہے کہ حضرت زلیخا حضرت یوسف پر عاشق ہوئی ہے, گناہ کی دعوت دے رہی ہے. ان حالات میں حضرت یوسف نے اپنے آپ کو گناہ سے بچ کر کے دکھایا. یہ مسلمانوں کو نصیحت ہے, اگر برے حالات میں بھی مسلمان گناہ کرتے رہیں گے اللہ کی مدد آئے گی. حضرت یوسف کو کامیابی کب ملی ہے, جب وہ حضرت یوسف زلیخا کی چال میں نہیں پھنسے. گناہ سے اپنے آپ کو حضرت یوسف نے بچایا ہے, بچنے کے باوجود بھی جیل جانا پڑا ہے, لیکن سچائی پر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے تب جا کے حضرت یوسف علیہ السلام کو کامیابی دی. اس لیے دوستو یہ 2 چیزیں ہم اپنی زندگی میں پیدا کریں, انہو من یتقی, ہمیں اللہ سے ڈرنے کی ضرورت.
اللہ سے ڈرنے میں یہ بات داخل ہے کہ ہم اپنے آپ کو گناہوں سے بچائیں، توبہ استغفار کرتے رہیں، اللہ کی طرف رجوع کریں، نمازوں کی پابندی کریں، گناہوں سے بچیں، اللہ سے امید کی جا سکتی ہے اللہ ہمارے حالات بدلے۔ قرآن مجید میں یہ بھی کہا بھی گیا، صبر اور تقوی کے بارے میں کہا گیا، اللہ تقوی والوں کے ساتھ ہے، اللہ صبر والوں کے ساتھ ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والو، اللہ سے مدد چاہتے ہو تو نماز کے ذریعے اور صبر کے ذریعے مدد چاہو۔ ان اللہ مع الصابرین، اللہ تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ۔ ایک اور جگہ ہے، واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، واعلموا، جان لو، ان اللہ مع المتقین، اللہ تعالی متقیوں کے ساتھ۔ یہ دو آیتیں آپ تنہائی میں پڑھیے اور بار بار پڑھیے، اس کا اندازہ کیجئے، اللہ صبر والوں کے ساتھ ہے، اللہ تقوی والوں کے ساتھ ہے۔ ان مشکل حالات میں ذرا بھی ڈرنے کی ضرورت اور مایوس ہونے کی ضرورت نہیں۔ ان لوگوں کی باتیں سنیے جو ہمت آپ کو دلاتے ہیں، ایمانی باتیں بتاتے ہیں، اور اللہ سے ڈر کر کے جینے کا ارادہ کیجئے۔ بڑے دکھ اور افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے، ان مشکل حالات میں بھی ہمیں جیسے جاگنا چاہیے ہم نہیں جاگ رہے، جیسے ہم نماز کی پابندی کرنی چاہیے، اللہ کے گھر آباد ہونا چاہیے، ہمارے مصلے آباد رہنا چاہیے، ہم غفلت میں آج بھی، اللہ ہمیں معاف کرے۔ اس لیے دوستو، ان حالات میں مردوں اور عورتوں آپس میں یہی ہم مذاکرہ کریں کہ بھئی اللہ کی طرف لوٹیں، اللہ کو منائیں، اللہ کو راضی کریں، اللہ کو منانے کے لیے توبہ استغفار کا اہتمام کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو جو باتیں کہی گئی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔